अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं डायरेक्ट लाइन में हूं जवेरिया ज़ैद। नाज़रीन, ईरान इसराइल जंग का छठा रोज़ है। कशीदगी किसी सूरत थमने का नाम नहीं ले रही। ऐसे में अमेरिका इसराइल की भरपूर हिमायत करता हुआ नजर आ रहा है। डोनाल्ड ट्रंप जो पहले ये कह रहे थे कि इसराइल ने ईरान पर हमला इनअप्रोप्रिएट टाइम पर किया, अब वो सरेआम इसराइल की हिमायत करते हुए नजर आ रहे हैं और इसका अमली मुजाहरा उन्होंने किया सोशल मीडिया पर अपने पैगामात भेजकर, जिसमें उन्होंने वी का लफ्ज़ यूज़ किया। पहली ट्वीट कल 8:55 पर की गई और कहा गया कि we now have complete and total control of the sky over Iran। 9:19 पर दूसरी ट्वीट की गई जिसमें कहा गया कि we know exactly where the so-called supreme leader is hiding. He is an easy target but it's safe there. We are not going to take him out। ब्रैकेट में किल लिखा, at least not for now। और तीसरी ट्वीट 9:22 पर दूसरी ट्वीट के 4 मिनट बाद की गई जिसमें बोल्ड लेटर्स में लिखा गया अनकंडीशनल सरेंडर। अमेरिका को जवाब दिया ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनाई ने और ट्रंप के ईरान को सरेंडर करने के इंतबाह को मुस्तरद करते हुए खबरदार किया कि ईरान कभी सरेंडर नहीं करेगा। अमेरिका की किसी भी फौजी कार्रवाई के संगीन और नाकाबिले तलाफी नताइज होंगे। उन्होंने कहा कि अमन या जंग ईरान पर मुसल्लत नहीं की जा सकती। साथ ही साथ अमेरिका ने मशरकी इंग्लैंड में एक फिजाई अड्डे से अमरीकी जंगी तैयारे भी रवाना कर दी हैं। सिफारती सतह पर अगर देखा जाए तो पाकिस्तान ईरान के साथ खड़ा है, कुछ दीगर ममालिक भी ईरान का साथ देते हुए नजर आ रहे हैं। लेकिन अगर हम जर्मनी की बात करें तो उसने इसराइल का साथ दिया है। जर्मन चांसलर ने कहा है कि ईरान पर इसराइली हमलों की भरपूर हिमायत करते हैं। इसराइल वो काम कर रहा है जो हमें करना चाहिए। पैनल के सामने सवाल ये होगा कि एक जानिब अमेरिका ने अपनी ट्वीट्स में वी का लफ्ज यूज करके और ईरान को वार्निंग देकर ये वाजे कर दिया है कि अमेरिका इसराइल के साथ है, तो दूसरी तरफ ईरान ने सरेंडर करने से इनकार कर दिया है। सूरत हाल किस जानिब जाती दिखाई दे रही है? सवाल ये भी होगा कि अगर अमेरिका हमला करता है तो उसके बाद हालात क्या रुख इख्तियार कर सकते हैं। डिस्कशन का आगाज करते हैं। पैनल का तारुफ आपसे करा देती हूँ। मोहम्मद आदिल साहब हमारे साथ मौजूद हैं स्टूडियोज़ में, नसीर वागा साहब ने हमें ज्वाइन किया है और हमजा रिफत हुसैन साहब आईआर एक्सपर्ट हमारी आज की गुफ्तगू का वो भी हिस्सा होंगे। आदिल साहब, ये लड़ाई या ये जंग जो ईरान और इसराइल के दरमियान थी, अब ये जंग हमें अमेरिका और ईरान के दरमियान होती भी नज़र आ रही है। जिस तरह से अपने इब्तदाइया में मैंने जिक्र किया ट्रंप की ट्वीट्स का, जिसमें उन्होंने वी का लफ्ज़ यूज़ किया और इसके साथ साथ वार्निंग दी है, अनकंडीशनल सरेंडर की बात की है। क्या अमेरिका ईरान को धमका देगा इस तरह से? देखिए, आज जैसे जैसे हालात ख़राब हो रहे हैं, दुनिया जिस तरह से तबाही की तरफ गामज़न है, अब सफारती एक तो एक्टिविटी बढ़ी है। इससे पहले ईरानी जो पेशरो हैं उन्होंने जो है बड़े वाज़ा अल्फाज में कहा कि वो सरेंडर नहीं करेंगे अमेरिका के सामने। अब ट्रंप जो है इस वक्त उनकी गुफ्तगू के बाद इस टाइम ट्रंप की गुफ्तगू चल रही है और वो ईरान को मुसलसल धमकियां लगा रहे हैं। और आज जो रशियन सदर ने, कल चाइना के सदर ने जो है वो बड़ा वाज़ा पैगाम दिया था, आज रशिया के सदर ने बड़ा क्लियर मैसेज दिया है कि जो दुनिया जो है वो चंद मिलीमीटर के फासले पे है, तबाही की तरफ बढ़ रही है। अगर मौजूदा हालात में होश से काम ना लिया गया तो सूरत हाल ख़राब हो सकती है। और फिर हम देख रहे हैं कि कल G7 ममालिक ने जो एक मुश्तरका लामा जारी किया था, उसके बजाय आज यूरोपीय यूनियन और बरतानिया ने एक मुश्तरका एलामिया जारी किया है जिसमें उन्होंने कहा है कि सूरत हाल जो है वो ख़राबी की तरफ नहीं बढ़नी चाहिए। सालसी की पेशकश जो है वो की गई है इन यूरोपीय ममालिक की तरफ से। तो सूरत हाल इस वक्त इंतहाई कशीदा है। आज इसराइली तैयारों ने, तकरीबन 25 इसराइली तैयारों ने तेहरान के ऊपर हमला किया है, जिसके बाद यकीनी तौर पर अब ईरान की तरफ से भी उसका जवाब दिया जा सकता है। तो जिस तरह वक्त गुजर रहा है, अगर इसको होशबंदी से काम ना लिया गया और ट्रंप की धमकियों को मद्देनजर रखते हुए अगर देखा जाए तो सूरत हाल बहुत तेजी के साथ जो है खराब हो रही है। और अगर इसमें सिर्फ अमेरिका अगर इस जंग के अंदर इन्वॉल्व हुआ तो यकीनी तौर जो बहुत सारे जो ममालिक हैं उनकी पेशरफ्त भी इस जंग की तरफ हो सकती है। तो यकीनी तौर पर एक तीसरी आलमी जंग की तरफ इस वक्त दुनिया जो है वो बढ़ रही है। तो इसलिए ज़रूरी यह है कि सफारती तौर पर मामलात को हल करने की कोशिश की जाए। इसमें जो सबसे ज़्यादा हटदर्मी जिस तरफ से दिखाई जा रही है वो इसराइल है। इसराइल के जो वज़ीर-ए-आज़म है नेतन्याहू, उन्होंने जिस तरह भारत ने अपने पॉलिटिकल मकासद के लिए पाकिस्तान पर एक जंग मुसल्लत की थी, इसी तरह
نیتن یاہو نے جو ہے وہ اپنے پولیٹیکل مقاصد جو ان کے خلاف ایک تحریک عدم اعتماد آنے والی تھی اس سے بچنے کے لیے ایران کے اوپر جنگ جو ہے وہ مسلط کی ہے، لیکن اب یہ معاملات جو ہے ناجائز جنگ مسلط کی ہوئی ہے۔ واقع صاحب، آیت اللہ خامنہئی نے جہاں پہ انکنڈیشنل سرنڈر کا جواب دیا کہ ہم اس طرح کی باتوں سے ڈرنے یا ہمیں کوئی دھمکا نہیں سکتا، ہم ڈر نہیں سکتے، وہاں پہ انہوں نے کہا کہ ہم جوہری ہتھیار نہیں رکھتے، اسے جواز بنا کر جنگ شروع کر دینا یہ بالکل ناجائز ہے۔ ایسے میں آپ کو کیا حکمت عملی دکھائی دیتی ہے اور کیا صورتحال ہونی چاہیے؟ کیونکہ ہم نے دیکھا کہ کل ایرانی وزیر دفاع نے بھی کہا تھا کہ ہم مذاکرات کے لیے تیار ہیں، لیکن اس وقت ہمارا ٹارگٹ جو ہے وہ اسرائیل ہے اور اسرائیل کی بربریت کے آگے ہم گھٹنے نہیں ٹیکیں گے۔ ایک تو ساری دنیا کے سامنے کچھ باتیں ایسی عیاں ہیں اور واضح ہیں، جیسے آپ نے دیکھا کہ 9/11 کے واقعے کو جواز بنا کر پورے افغانستان کو تباہ و برباد کیا گیا، اور اس کے علاوہ بھی کئی مسلم ممالک کو دہشت گرد قرار دیا گیا، اور امریکہ نے کہا جی کہ 9/11 کا واقعہ جو فلاں ملکوں نے کیا ہے، اس میں فلاں مسلمان انوالو ہیں، اور آخر کار وہ ساری باتیں جھوٹ ثابت ہوئیں۔ اس کے بعد کئی امریکہ کے لکھاریوں نے، سائنسدانوں نے، انویسٹیگیٹرز نے اس بات کو ثابت کر دیا کہ یہ سارے جھوٹے الزامات تھے۔ بالکل اسی طرح ان بڑی قوتوں کو مسلمان ممالک کے خلاف کوئی بات بنانے کا، کوئی موقع تراشنے کا کوئی موقع چاہیے، ان کو بہانا چاہیے کہ کسی طریقے سے ہم ان کے اوپر حملہ آور ہوں۔ اب ایران کے اوپر حملہ سب سے پہلے کس نے کیا؟ اسرائیل نے۔ پوری دنیا دیکھ رہی ہے، یہ کوئی چھپی ہوئی بات نہیں ہے۔ اچھا، کچھ لوگ مجھ سے سوال کرتے ہیں کہ ایران میں زیادہ ہلاکتیں، شہادتیں کیوں ہوئی ہیں اور کم ہلاکتیں اسرائیل میں کیسے ہوئی ہیں؟ اصل میں فرق یہ ہے کہ پہلے حملہ اسرائیل نے کیا، چونکہ ایران تو سکون سے بیٹھا ہوا تھا اپنے ملک میں اور کوئی سوچ ہی نہیں سکتا تھا۔ یقیناً جو پہلے حملہ کرتا ہے وہ دوسرے کا زیادہ نقصان کر لیتا ہے۔ ایک بات تو میں یہ واضح کر دوں۔ دوسری بات یہ ہے کہ میں بار بار پہلے بھی انہی پروگرامز میں کہہ چکا ہوں کہ یہ حقیقت میں امریکہ ہی جنگ لڑ رہا ہے، پیچھے وہی ہے۔ اس نے صرف اسرائیل کو فیس کے اوپر رکھا ہوا ہے۔ ساری قوت جو ہے اسرائیل کے پاس وہ امریکہ کی ہے۔ امریکہ کو پرابلم یہ ہے کہ اس پورے خطے میں اس کو ایک ایسی جگہ چاہیے، ایک ایسا اڈا چاہیے، ایک ایسا ملک چاہیے جس پہ وہ قبضہ کر کے اس خطے کے اوپر اپنی حکمرانی قائم کر سکے۔ اب یہ دیکھیے کہ یعنی یہ کہنا غلط نہیں ہوگا، اسے ایک چوکیدار چاہیے ہمیشہ کی طرح۔ اچھا، ہم حمزہ رفعت صاحب کا رخ کرتے ہیں۔ حمزہ صاحب، جس وقت ہم پروگرام کر رہے ہیں اس وقت ڈونلڈ ٹرمپ صاحب لائیو گفتگو کر رہے ہیں، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ مجھے یہ نہیں پتا کہ یہ سب کتنی دیر تک چلے گا، لیکن ایران کو سخت نتائج بھگتنا ہوں گے۔ اس سے پہلے ہم دیکھ رہے ہیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ جس طرح کی ٹویٹس کر رہے ہیں، جس طرح سے دھمکانے کی کوشش کر رہے ہیں، سوال یہ ہے کہ امریکہ کا آخر اسرائیل کا ساتھ دینا کیوں ضروری ہے اور اسرائیل کیوں چاہتا ہے کہ امریکہ کو ڈریگ کر کے اس جنگ میں لے آئے؟ جی بہت شکریہ۔ دیکھیں، اگر ہم ڈونلڈ ٹرمپ کی پرسنالٹی کو دیکھیں تو وہ ایک بزنس مین ہے، ان کی بڑی مرکیوریل قسم کی پرسنالٹی ہے، بڑی انپریڈکٹیبل قسم کی سٹیٹمنٹس دیتے ہیں، اور ایران کے حوالے سے جس قسم کی آئی ایم سوری ٹو سے یہ پینک موڈ کے اندر امریکہ جا چکا ہے، کیونکہ ان کو یہ خدشات ہے کہ قطر کے اندر، متحدہ عرب امارات کے اندر، اور جو ہے آپ کہہ سکتے ہیں عمان کے اندر اور بحرین کے اندر جو ان کے بیسز ہیں، وہاں پہ جو ہے ایران جو ہے اپنے ایکسس آف ریزسٹنس کے تحت جو ان کے عراق کے اندر جو ان کے شیعہ ملیشیاز ان کے کام کرے ان کے آشرواد سے، وہ جو ہے ان کے اوپر اٹیک کر لے۔ بٹ ڈونلڈ ٹرمپ کے آپ سٹیٹمنٹس کو ذرا اٹھا کے دیکھیں، کبھی وہ ایران کی نیوکلیئر ڈیل کے اوپر بات کرتے ہیں کہ ان کو جلدی جو ہے ڈیل کے اوپر آمادہ ہو جانا چاہیے تاکہ جو ہے اسٹریٹجک اسٹیبلٹی اور مڈل ایسٹ کے اندر پیس آ سکتے ہیں۔ اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ ہم ایران کی اسکائز کو ہم لوگ ڈومینیٹ کر رہے ہیں، اب وہ کوئی اور بیان دے رہے ہیں، اس کے بعد کوئی اور بیان دیتے ہیں۔ یہ اس قسم کی جو مرکیوریل پرسنالٹی کی وجہ سے پورے مشرق وسطیٰ کے اندر جو پیس کا ایکویشن ہے وہ ڈسٹرب ہو چکا ہے۔ میں آپ کو صاف سی بات بتاؤں کہ اگر ہم ابھی کی بھی اگر ہم تقریر کو اٹھا کے دیکھیں تو دیر از نو اسٹریٹجک سینس ان ٹو آل آف دس۔ اسرائیل اٹیکڈ ایران، ایران کو پورا اخلاقی جواز بنتا ہے آرٹیکل 51 آف دی UN چارٹر کے تحت کہ وہ واپس رسپونڈ کر سکے۔ اور اگر ہم اوور آل بات کریں تو اسرائیل از دی اگریسر۔ جو شروعات کے اندر جو اٹیکس ہوئے تھے ایران کے اوپر، جہاں پہ ان کے سائنٹسٹ کو مارا گیا، جہاں پہ ان کے کمانڈرز کو شہید کر دیا گیا، جہاں پہ مختلف قسم کے جو ہے اٹیکس کیے گئے پورے ایران کے اندر، تہران کے بزی مارکیٹس کے اندر جو ہے خواتین اور بچوں کو شہید کر دیا گیا، تو اس سے صاف ظاہر ہوتا ہے کہ اگریسر ایگزیکٹلی کون ہے اور امریکہ کس قسم کی پالیسیز اپنا
नारा है टैसिटली इजराइल को अप्रूव करने के वाले पे। हमें थोड़ा सा समझना चाहिए कि डोनाल्ड ट्रंप की डोमेस्टिक स्टैंडिंग जो है वो बहुत ज्यादा एक प्रिकेरियस सिचुएशन के अंदर है। लॉस एंजलिस से लेके वाशिंगटन डीसी से लेके सियाटल से लेके आपको इमिग्रेशन की डिटेंशन और आप कह सकते डिपोर्टेशंस के ऊपर बहुत हद तक मुजाहरे हो रहे हैं। तो बिल्कुल ऐसा ही है। डिफ्लेक्ट करने के लिए जब आपके पास कोई क्लियर विजन नहीं होता तो आप कॉन्ट्ररी स्टेटमेंट्स आप अपनाने की कोशिश बिल्कुल करते हैं। ऐसी स्टेटमेंट्स की उनकी बात कर रहे हैं तो आदिल साहब कह रहे हैं ट्रंप साहब कि अभी भी ईरान के पास वक्त है कि गैर मशरूत तौर पर वो सरेंडर कर दें, साथ ही साथ न्यूक्लियर जो उनकी वो हैं तंसीबात उस पर हमला करने से मुतालिक जब उनसे सवाल किया गया तो वो कह रहे हैं कि अभी कुछ हमने फाइनल डिसाइड नहीं किया कि हम जो न्यूक्लियर तंसीबात हैं उन पर हमला करेंगे या नहीं। क्या इसराइल इसी वजह से अमेरिका का साथ चाहता है कि जो अंडरग्राउंड तंसीबात हैं, न्यूक्लियर तंसीबात हैं, उस पर हमला करने के लिए उसे पता है कि हमारे पास वो टेक्नोलॉजी मौजूद नहीं है और अमेरिका के पास मौजूद है? बिल्कुल ऐसे ही है। अमेरिका के पास जो बम है जो उसने अफगानिस्तान में भी जो है वो इस्तेमाल किए थे, जो वो यानी कि जो कंक्रीट के नीचे जो एटमी जो मामलात हैं वो छुपे हुए हैं। B2 स्पिरिट बॉम्बर तैयारे कहा जाता है कि उनके पास मौजूद है। अमेरिका के B2 बम है। जी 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 हाँ जी, वो बिल्कुल वो बम है उनके पास और इसीलिए जो है इसराइल के पास तो चूंकि ये टेक्नोलॉजी है ही नहीं और अमेरिका का जंग में आने का मकसद भी ये है कि वो जो ईरान की जो एटमी टेक्नोलॉजी है उसको निशाना बनाए। लेकिन ये इतना आसान नहीं है अमेरिका के लिए। अमेरिका अगर हमला करेगा तो उसके बाद के जो नताइज हैं वो अमेरिका के लिए भी जो है वो शायद काबिल कबूल ना हो और बाकी दुनिया के लिए भी जो है वो काबिल कबूल ना हो। इसके नताइज बहुत संगीन हो सकते हैं और अगर इस हमले के नतीजे में जो ताबकारी है, जो इस खित्ते में एक हज़ारों लाखों जो लोग आबाद हैं उनकी इंसानी जानें जो है वो ख़तरे में पड़ सकती हैं। तो ये इतना आसान नहीं है। धमकियों की हद तक तो कहा जा सकता है कि ट्रंप कह रहे हैं कि 60 दिन मैंने दिए थे, एक दिन ऊपर क्यों हुआ, तो वो अपनी अना का मसला बना के धमकियां ईरान को लगा रहे हैं। लेकिन ईरान कभी भी सरेंडर नहीं करेगा। अगर इसराइल की बका का मसला है तो ईरान की बका का मसला भी है कि कौमी आप जो अक़वाम मुत्तहिदा का जो चार्टर है आप उसकी खिलाफ वर्जी कर रहे हैं। आपने एक मुल्क के ऊपर जो है वो हमला किया है तो उसको अपनी दिफा का मुकम्मल हक हासिल है। वो यकीनी तौर पर वो इसके ईरान को उस तरह के वसाइल तो हासिल नहीं है जिस तरह के इसराइल के पास है। लेकिन उनके पास जो कितने भी वसाइल इसराइल और गजा की जंग में उसका क्या किरदार था। और वागा साहब ये कहना गलत नहीं होगा कि लीग ऑफ नेशंस जैसा हाल होगा अगर इस बार भी अक़वाम मुत्तहिदा जंग रुकवाने में कामयाब नहीं होता। खैर हम डोनाल्ड ट्रंप की बात करते हैं, प्रोग्राम के साथ साथ उनकी गुफ्तगू भी चल रही है पाकिस्तान के हवाले से। वागा साहब वो कह रहे हैं पाकिस्तान एक अहम एटमी ताकत है और मैं पाकिस्तान को पसंद करता हूँ और ईरान के बारे में कह रहे हैं कि ईरान पहले बात करना चाह रहा था तो अब बात क्यों नहीं करना चाह रहा। सब बातें हैं इनकी फिरौनियत की, इनके तकब्बुर की, ये सिर्फ बहाने बनाते हैं। आप ये देखिए कि जब दुनिया के 9-10 ममालिक ने जब एटमी कुव्वत बने, जब उन्होंने सारा ये अपना निज़ाम हासिल किया, उस वक़्त अमेरिका कहाँ था? उन पे तो कभी एतराज़ नहीं हुआ था। क्या उन्होंने एक रात में ये सारा कुछ कर लिया था? जो मजबूत ममालिक ये सारा कुछ कर रहे हैं उनके सामने तो ना ट्रंप खड़ा होता है ना इसराइल खड़ा होता है। ये देखते हैं कि कौन सा कमज़ोर मुल्क है जिसके ऊपर हम हमला आवर हो जाए। अब ईरान जो है वो बहुत सालों से अमेरिका के ख़िलाफ़ काम कर रहा था और अमेरिका, मैंने पहले भी कहा, अमेरिका की आंखों में वो खटखता है ईरान। तो अब उनको एक बहाना चाहिए था। ये एटमी तंसीबात, ये जो कहते हैं ना कि जी हम एटमी तंसीबात को पाक करके पूरी दुनिया के अंदर अमन लाना चाहते हैं, तो भाई एक मुल्क के पास अगर ये नहीं होगा और 10 ममालिक के पास एटमी कुव्वत होगी तो फिर कैसे अमन कायम हो सकता? जैसे कल भी आप बात कर रहे थे, फिर दिखाएं ना, इक्वालिटी दिखाएं। तो इक्वालिटी दिखाएं ना, या तो सबके खत्म कर दें या सबको एटमी कुव्वत बनने का मौका दें। उनको कहें जी आप बन, जब तक दोनों एट पार नहीं होंगे सारे ममालिक तो फिर दुनिया में जंग नहीं होगी। एक कमजोर होगा, दूसरा मजबूत होगा, वो हमेशा कमजोर के ऊपर हमला आवर होगा। बात सिर्फ इतनी सी है कि अमेरिका के इंटरेस्ट ये हैं कि ईरान को किसी भी तरीके से ज़ेर करे,
اور اس کو مجبور کرے سرنڈر کرنے پہ. لیکن میں یہاں آپ کو بڑی کلیئر ایک بات بتانے لگا ہوں, ایران کسی صورت سرنڈر نہیں کرے گا. ایرانی وہ قوم ہے جو بار بار کہہ رہے ہیں کہ ہم نے یزید کے سامنے گھٹنے نہیں ٹیکے تھے تو ہم امریکہ کے سامنے کیسے سر جھکا سکتے ہیں. انہوں نے کسی صورت سرنڈر نہیں کرنا, اور یہ جنگ اس خطے کے لیے بہت بڑی آگ بن کے سامنے آ رہی ہے. ایک طرف چائنا اور روس جب اس میں داخل ہو گیا, اور اگر وہ بھی امریکہ اگر آئے گا تو وہ بھی آئیں گے, پھر آپ دیکھیں گا اس خطے میں کیا ہوتا ہے. حمزہ رفعت صاحب, امریکہ کی جانب سے ڈونلڈ ٹرمپ گفتگو کر رہے ہیں, کہہ رہے ہیں کہ 40 سال سے ایران بات کر رہا ہے, امریکہ اسرائیل مرد آباد کے نعرے لگائے جا رہے ہیں اس کی طرف سے. ساتھ ہی ساتھ انہوں نے کہا کہ ایران کا دفاعی نظام بری طرح سے ناکام ہو گیا ہے. یہ کہنا غلط نہیں ہوگا کہ لک ہوئی اسٹاکنگ, کیونکہ ہم ایران سے ایکسپیکٹ نہیں کر رہے تھے جس طرح سے ایران نے اسرائیلی تنصیبات پر اور اپنے ٹارگٹس کو نشانہ بنایا. ساتھ ہی ساتھ ہم نے دیکھا کہ جو اسرائیلی اہداف تھے وہاں پہ جدید میزائل بھی داغے گئے. تو یہ ایک طرح سے پیغام امریکہ کو بھی ایران نے دیا ہے کہ وہ ذرا باز رہے. جی بالکل, کیونکہ اس سے پہلے ہم سب یہی سمجھ رہے تھے کہ جو اسرائیل کا آئرن ڈوم جو اینٹی میزائل سسٹم ہے ان کا, جس سے وہ میزائلز کو انٹرسپٹ کرتے ہیں, ان کو گرا بھی دیتے ہیں, وہ امپریگنیبل ہے. پر ایران نے جس قسم کی آپ کہہ سکتے براج میزائلز اسرائیل کی طرف انہوں نے فائر کیے ہیں, ان میں سے بہت سارے جو ایسے میزائلز ہیں آئرن ڈوم کو پینیٹریٹ کر کے تل ابیب کے اندر جا کے کافی کیجولٹیز بھی ہوئی ہیں اسرائیل. اصل میں امریکہ کی طرف سے اس قسم کے سٹیٹمنٹس جو آ رہے ہیں وہ بڑے آئرونک قسم کے. میں آپ کی تھوڑی سی جو ہے نشاندہی اس معاملے میں کروں گا کہ 2015 کے اندر جب جوائنٹ کمپریہنسو پلان آف ایکشن کا جب اگریمنٹ سائن کیا گیا تھا اوباما ایڈمنسٹریشن اور ایران کے درمیان, کہ جب جواد ظریف ان کے فارن منسٹر تھے, جہاں بات کی گئی تھی کہ ایران جو ہے اپنی انرچمنٹ ایکٹیویٹی جو ہے وہ اس حد تک آگے نہیں لے کے جائے گا اسپیسیفک بار کے اوپر, اس کے بدلے میں جو ہے ان کو کنسیشنز ملے جائیں گے. جے سی پی او ایگریمنٹ کو کس نے اسکریپ کیا تھا؟ ڈونلڈ ٹرمپ نے اسکریپ کیا تھا. بالکل ایسا ہی ہے. ٹرسٹ ڈیفیسٹس کس نے وائڈن کیے تھے؟ ٹرمپ نے کیے تھے. اور اگر ایران کی طرف سے یہ جو باتیں کر رہے ہیں کہ امریکہ کو گریٹ سیٹن کہنا اور اسرائیل کو لیسر سیٹن کرنا, یہ تو ایران کی تاریخ رہ چکی ہے کہ 1979 کے ریولوشن کے بعد انہوں نے ایک اینٹی ویسٹ اورینٹیشن اپنی اپنائی ہے, جو اینٹی شاہ جو ان کی اورینٹیشن تھی وہ پہلے کی ہو چکی تھی. اگر اس طرح کی بات ہے پھر آپ ایران کے ایٹمی پروگرام کے حوالے سے کیوں ان کے ساتھ مذاکرات کرنے کے لیے تیار تھے؟ کیوں یہ ڈونلڈ ٹرمپ ایڈمنسٹریشن کی طرف سے یہ بھی سٹیٹمنٹ آئی ہے کہ اٹس اے شیم دیٹ دی نیوکلیئر نیگوسیشنز couldn't move forward. تو آپ عمان کے اندر جو سنڈے کو ٹاکس ہونی تھی تو وہ کیوں اس معاملے میں سسپینڈ ہوئی؟ اس میں ایران کا تو بالکل ایسے ہی. حمزہ رفعت صاحب, اگر میں غلط نہیں ہوں تو 2015 کے جس معاہدے کا آپ حوالہ دے رہے ہیں 3 سال تک وہ معاہدہ چلتا رہا اور ایران نے بڑے ریلیجیسلی اس کو فالو کیا, لیکن جب امریکہ کی طرف سے اس معاہدے کو ختم کر دیا گیا تو اس کے بعد معاملات جو ہیں وہ الگ رخ اختیار کر گئے. ناظرین بریک پہ جانا ہے, جب واپس آئیں گے تو اسی کو کنٹینیو کریں گے. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. آج پروگرام میں ہم ایران اسرائیل وار اور اس میں امریکہ کے کردار کے حوالے سے ہی بات کر رہے ہیں. ایک جانب ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایران کے سپریم لیڈر آیت اللہ خامنئی سرنڈر سے انکار کرتے ہیں اور ساتھ ہی ساتھ وہ کہتے ہیں کہ ہم جوہری ہتھیار نہیں رکھتے, اس کو جواز نہ بنایا جائے. تو دوسری جانب امریکہ کی قومی سلامتی کی ڈائریکٹر, جنہوں نے مارچ 2025 میں کہا تھا کہ ان کے انٹیلیجنس کے مطابق ایران ایٹمی ہتھیار نہیں بنا رہا بلکہ آیت اللہ خامنئی نے ایٹمی ہتھیاروں کے پروگرام کی اجازت ہی نہیں دی. لیکن ڈونلڈ ٹرمپ نے اس بیان کو, اس رپورٹ کو بھی مکمل طور پہ مسترد کر دیا ہے. عادل صاحب, ایک جانب ہم امریکہ اور ٹرمپ کا کردار تو دیکھ رہے ہیں ایران اسرائیل وار میں, لیکن اس جنگ کا آخر فائدہ کس کو ہوگا اور نقصان کس کو ہوگا؟ دیکھیں, فائدہ کسی کو بھی نہیں ہوگا اور نقصان جو ہے بہت ہوگا. ریجن میں جس قسم کے سخت سیکیورٹی کے حالات ہیں اس کا نقصان پوری دنیا کو اٹھانا پڑے گا. اس سے پہلے آپ دیکھیں کہ جو یوکرائن اور رشیا کی جنگ ہے اس جنگ کے نتائج پوری دنیا بھگت رہی ہے. مہنگائی کی شکل کے اندر, جو توانائی کے معاملات ہیں اس کی شکل میں جو ہے وہ پوری دنیا کو اس کے نتائج جو ہے وہ بھگتنے پڑ رہے ہیں. اب اگر ایران کے معاملات جو ہیں وہ زیادہ سیریس ہوتے ہیں تو ایران کے پاس آپشنز کے طور پر ہے کہ وہ اپنائے ہمز جو ہے اس کو بلاک کر دے, جہاں سے 20% جو فیول ہے وہ پوری دنیا کا جاتا ہے. تو نقصان تو پوری دنیا کا ہوگا یقینی طور پر. اگر 20%
جو فیول ہے وہ کم ہو جائے گا. فیول پرائسز جو ہے وہ ایک دم اس وقت جو 76 سم تھنگ پر ہے وہ 100 سے اوپر چلی جائے گی, اور جو مہنگائی کا طوفان, جو توانائی کا بحران جو ہے وہ پوری دنیا کے اندر آئے گا, اس کے نتائج سب ملکوں کو بھگتنے پڑیں گے. امریکہ کو خود جو ہے اس کے نتائج جو ہے وہ بھگتنے پڑے گے. تو اس لیے تمام ملکوں کی اس وقت کوشش ہے, میں جیسے پہلے کہہ رہا تھا کہ کل تک جن یورپی ممالک نے G7 میں حمایت کی تھی اسرائیل کی, آج وہ مشترکہ طور پر اس چیز کے قائل ہے کہ یہ معاملہ جو ہے وہ کسی کی ثالثی میں جو ہے وہ حل ہونا چاہیے, اور اس کے لیے ایک سفارتی کوشش جاری ہے. جس قسم کا اب پوری دنیا کو ایک خوف سوار ہوا ہے ساری جنگ کے, تو مجھے نہیں لگتا کہ امریکہ کے لیے اتنا آسان ہوگا کہ وہ اس جنگ کا حصہ بن جائے. اور ہو سکتا ہے کہ امریکہ جنگ کا حصہ نہ بنے, لیکن اسرائیل اور ایران کے درمیان جو معاملات ہیں وہ کچھ عرصہ اسی طرح چلتے رہے, اور اس میں جو ہے وہ باقی ملکوں کی جو مداخلت ہے اس کی وجہ سے شاید اتنا بڑا نقصان جو ہوتا دکھائی دے رہا ہے وہ نہ ہو سکے. تو اس میں ضروری تو ہے, اس میں ہوش مندی کا جو اس وقت ناخون لینے وہ تو امریکہ نے لینے. ایک طرف وہ کریڈٹ لے رہا ہے کہ اس نے پاکستان اور بھارت کے درمیان جو ہے وہ جنگ رکوائی ہے, ایٹمی جنگ رکوائی ہے, اور دوسری طرف وہ ایسے حالات پیدا کر رہا ہے کہ یہ ریجن پورا جو ہے پھر ایک طرف جو ہے وہ جنگ کے جو آپ نے بہت امپورٹنٹ جانب اشارہ کیا جس میں آپ نے ابنائے حرمز کی بات کی. دفاعی اور معاشی ماہرین یہ کہتے ہیں کہ یہ جو ابنائے حرمز ہے صرف ایک بحری راستہ نہیں ہے بلکہ عالمی توانائی کے لیے ایک لائف لائن ہے. واغر صاحب, اگر ایران اس کو بند کر دیتا ہے تو پوری دنیا پہ اس کے کیا اثرات مرتب ہوں گے, اور کیا ایران یہ کہا جا رہا ہے کہ سوچ رہا ہے اس کو بند کرنے کے بارے میں؟ اب دیکھیے, کیا امریکہ کو اس چیز کا اندازہ نہیں ہے کہ اگر یہ بحری راستہ بند ہو جائے تو دنیا کا کتنا نقصان ہوگا. بات یہ کہ امریکہ بغیر نتائج سوچے سمجھے, وہ صرف اپنا فائدہ سوچتا ہے کہ میرا تسلط جو ہے وہ دنیا پر قائم رہے, تمام ممالک میرے زیر اثر کام کریں اور سارے جائیں بھاڑ میں, برباد ہو جائے ساری دنیا, امریکہ قائم رہے, اس کی بدماشی قائم رہے, اس کا تسلط قائم رہے, اور وہی پوری دنیا پہ جو ہے وہ راج کرے. دیکھیے, ریکارڈ کے مطابق تاریخ میں 6 اور 9 اگست کو امریکہ نے جاپان پر حملہ کیا تھا. اس سے لے کر 2015 تک 30 ممالک پر امریکہ حملے کر چکا ہے. بتائیے کون سے مغربی معاشرے نے اس کو کنڈیم کیا ہے اور اس کے خلاف آواز اٹھائی ہے کہ امریکہ کتنی زیادتی کر رہا ہے, اور اس پر اپنے پر بھی پابندیاں لگنی چاہیے. میں وہ ممالک دیکھ لیں آپ, جاپان کے بعد کوریا, گواتی مالا, انڈونیشیا, کیوبا, کانگو, لاؤس, ویتنام, کمبوڈیا, گرینیڈا, یہ کتنے ممالک ہیں, لیبیا, ایل سلواڈور, نکاراگوا, ایران ہے, پھر پاناما ہے, کویت, صومالیہ, بوسنیا, سوڈان, افغانستان, کتنے ممالک ہیں جو امریکہ کی زد میں آ چکے ہیں. تو اب بھی امریکہ کا وہی کام ہے, وہی اب بھی دنیا ساری کو اسی طرح وہ برباد کر رہا ہے, خود جنگ مسلط کرتا ہے, اور اس کے بعد کبھی کسی کے درمیان آ کے برج بن جاتا ہے, کبھی اس ملک کی حکومت بدل دیتا ہے. جو اس کے مقاصد ہیں وہ اس نے حل کرنے ہیں. اب ایران میں بھی جو امریکہ کے مقاصد ہیں وہ حل کرنے کی پوری کوشش کرے گا. بس فرنٹ پہ اس نے اسرائیل کو رکھا ہوا ہے کہ میرا نام بدنام نہ ہو, کام پیچھے میں کروں, لیکن بربادی اسرائیل کر رہا ہے. بھئی اب اگر امریکہ کے ذہن میں کہ اگر میں سامنے آ گیا اور میں اس جنگ میں براہ راست ملوث ہوا تو پھر چین اور رشیا پیچھے نہیں رہیں گے, اور جب وہ نہیں رہیں گے تو پھر آپ سمجھ رہے ہیں کہ یہ عالمی جنگ میں صورتحال بدل جائے گی اور یہ پورا خطہ جلے گا, بنیادیں ہل جائیں گی. اچھا, ہمارے ساتھ ہماری گفتگو میں آئی آر ایکسپرٹ بھی شامل ہیں, ان سے ہم کچھ رہنمائی لے لیتے ہیں. سر یہ بتائیے گا کہ ٹرمپ یہ کہہ کے گئے ہیں کہ میں جو کرنا چاہتا ہوں نا ابھی کسی کو معلوم نہیں ہے, کس حد تک ٹرمپ جا سکتے ہیں, کیا ممکنہ اقدامات ہیں جو امریکہ کی جانب سے اٹھائے جا سکتے ہیں اس جنگ کے حوالے سے؟ دیکھیے, امریکہ بیسکلی یہی چاہ رہا ہے کہ رجیم چینج ہو ایران کے, یہ صاف واضح ہو چکا ہے. موساد اور سی آئی اے جو ہیں وہ لاک سٹیپ کے اندر ہیں. وہ چاہتے یہ ہیں کہ ایران کے اندر جو ان کی سپریم لیڈرشپ ہے جس میں علی خامنئی ہے, اس کے ساتھ ساتھ جو ان کے پریزیڈنٹ ہے مسعود پزشکیان ہیں,
اور باقی جو ان کے، کیونکہ آپ دیکھیں اس وقت جو امریکہ کا جو سارا ریٹرک آ رہا ہے، ڈونلڈ ٹرمپ کہہ رہے ہیں کہ میں اپنے جو پورا میرا جو بلو پرنٹ ہے وہ میں واضح نہیں کروں گا پوری دنیا کے سامنے. اس کا مطلب صاف ظاہر ہے کہ کیوں سسٹینڈ اٹیکس اسرائیل کر رہا ہے اور کیوں امپیونٹی ان کو مل رہی ہے، اور کیوں جب کمانڈرز کی اور سائنٹسٹ کی اور جو ہائی پروفائل اساسینیشنز جو ہیں وہ ہو رہی ہیں ایران کے اندر، وہ سارے اس کے اوپر امریکہ چپ کیوں ہے. یہاں تک کہ یہ بھی بات کی گئی تھی کہ انہوں نے آفیشلی تو ڈینائی کیا تھا کہ ہم سپریم لیڈر کو ٹارگٹ نہیں کریں گے، پر اس کی وضاحت دینے کی کیا سے صاف ظاہر ہوتا ہے. جس طرح لیبیا کے اندر معمر قذافی کی حکومت گرائی گئی تھی، جس طرح بہت ساری اور رجیمز کو گرایا گیا تھا، صدام حسین کے رجیم کو عراق کے اندر گرایا گیا تھا، اس وقت امریکہ کا ٹارگٹ جو ہے وہ کوورٹلی ہوگا، وہ اوورٹلی نہیں ہوگا. کوورٹلی یہی ہے کہ وہ کسی نہ کسی طرح سے اسرائیل کو ایگ آن کر رہے ہیں کہ آپ رجیم چینج کریں، رجیم چینج کر کے اسرائیل فرینڈلی زائنسٹ پرو زائنسٹ رجیم جس طرح شاہ ایران تھے 1979 کی اسلامک ریولوشن سے پہلے، اس قسم کی رجیم آ جائے. اسرائیل کے لیے وہ ایک فرینڈلی رجیم بن جائے گی، سفارتی تعلقات کے بھی بڑھنے کے چانسز ہو جائیں گے، ابراہیم اکارڈز کو وہ اور زیادہ ایکسپینڈ کرنے کی کوشش کریں گے، اور یہ پورے اسرائیل کی جو سیکورٹی کی جو سچویشن ہے وہ کافی حد تک ٹھیک ہو جائے گی پوری مڈل ایسٹ کے اندر. ایران واز دا لاسٹ فرنٹ، کیونکہ ہمیں یاد رہنا چاہیے کہ ابھی حال ہی میں بشار الاسد کی رجیم جو ہے وہ گری تھی شام کے اندر، جی وہ واحد ایک ریزسٹنٹ فرنٹ تھا. اب احمد الشرا کی حکومت آئی، ان کی طرف سے کوئی کانڈمنیشن کا سٹیٹمنٹ یا کوئی اس طرح کی کوئی بات نہیں کی گئی جنہوں نے اسرائیلی بربریت اور جاریت اور جینوسائیڈ جو غزہ کے اندر ہو رہا ہے یا جو اٹیکس ایران کے اوپر ہو رہے ہیں اس کی طرف سے تو کوئی کانڈمنیشن نہیں ہے. دس رجیم از دا لاسٹ فرنٹ جو اسرائیل کو اس وقت ریزسٹ کر رہا ہے، اور اگر رجیم چینج اور اس کو ڈسٹرب کر رہا ہے اور بڑی دیر سے ڈسٹرب کر رہا ہے. عادل صاحب مختصر جواب لینا چاہوں گی. رجیم چینج کی بات ہو رہی ہے، یہ بات بھی کی جا رہی ہے کہ یہ جو نیوکلیئر پاور کو اٹیک کرنا ہے یا یہ جواز بنانا یہ صرف ایک بہانہ ہے، لیکن یہ چاہتے ہیں کہ ایران میں رجیم چینج ہو. آپ کو لگتا ہے کہ ایران میں رجیم چینج کرنا کیا بہت آسان ہے؟ کیا کوئی ریولوشن آ سکتا ہے؟ دیکھیں میرا نہیں خیال ہے، امریکہ کی خواہش تو ضرور ہے. عراق کے اندر جب انہوں نے جنگ مسلط کی تھی، اس وقت بھی جو ہے وہ خطرناک ہتھیاروں کا بہانہ بنا کے جو ہے وہ جنگ مسلط کی تھی. اور ابھی بھی جب آپ ایک طرف ایران کے ساتھ بات چیت کر رہے ہیں ایٹمی معاملات کے اوپر، اور آپ صرف ایک دن کے معاملے کے اوپر آپ یہ کہیں کہ آپ نے میری بات نہیں مانی، آپ نے ایگریمنٹ نہیں کیا تو اس لیے اب آپ پہ جنگ مسلط کر دی جائے گی. دنیا اس طرح نہیں چلتی جس طرح سے امریکہ یا ٹرمپ چلانے کی کوشش کر رہے ہیں. تو رجیم چینج کی کوشش یقینی طور پر ہو سکتی ہے، لیکن ایرانی جو ہم نے ان کا ماضی دیکھا ہے، جس طرح سے وہ ریزسٹ کیا ہے، انہوں نے تمام تر مشکلات کے باوجود مسلسل ریزسٹ کرتے رہے ہیں، تمام تر پابندیوں کے باوجود انہوں نے اپنے معاملات کو چلایا ہے، اپنے ایٹمی معاملات کو آگے لے کے چلے ہیں. تو اگر یہ اس قسم کی کوئی سازش کوشش ہو بھی جائے، ایران کو زیادہ نقصان اٹھانا بھی پڑ جائے، لیکن میرا نہیں خیال ہے کہ جو رجیم چینج ہے وہ وہاں پر ممکن ہے. چونکہ وہاں پر یہی سوال واقع صاحب آپ سے کرنا چاہوں گی. رجیم چینج کے حوالے سے بات کی جا رہی ہے اور یہ خواہش ہے امریکہ کی بھی اور اسرائیل کی بھی کہ رجیم چینج ہو جائے ایران میں. دوسری طرف لیٹسٹ خبر یہ ہے کہ تہران میں اس وقت بہت شدید بمباری کی جا رہی ہے اسرائیل کی طرف سے. رجیم چینج کے حوالے سے آپ کو لگتا ہے کہ کیا یہ بہت سمپل ہے، ریولوشن کوئی آئے گا، رجیم چینج ہوگی؟ بہت مشکل ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ اس وقت جو موجودہ ایران کی حکومت ہے، ایک تو وہ عوام میں پوری طرح پاپولر ہے، اور وہاں پر کوئی ایسی مضبوط اپوزیشن یا کوئی دوسرا گروپ نہیں ہے جو ان کی جگہ پہ آ سکے، جس کو سامنے لا کر امریکہ رجیم چینج کر سکے. عادل صاحب کی بات بالکل درست ہے کہ ان کی یہ خواہش تو ضرور ہے، لیکن یہ ہونا بہت ہی مشکل بلکہ ناممکن ہے. ایران نے جو ریٹیلیشن کی ہے یہ ان ایکسپیکٹڈ تھی ان کے لیے، اور اس وقت بھی ان کا ارادہ جتنا مصمم ہے، جتنا پکا ہے. ظاہر ہے ایران کو اپنی سچویشن اور اپنی قوت کا کچھ اندازہ ہے کہ ہم کیا کر سکتے ہیں اور کیا ہم اس جنگ میں کب تک آگے چل سکتے ہیں، ہم کب تک اسرائیل کے ساتھ ہیڈ آن ہو سکتے ہیں. انہوں نے اپنا پورا حساب کتاب لگایا ہوا ہے، تو ہی ایران ابھی تک قائم ہے. خدا نخواستہ ورنہ ایران سرنڈر کر چکا ہوتا. جب بار بار ان کو ٹرمپ کہہ رہا ہے کہ آپ سرنڈر کر لیں، وہ سرنڈر نہیں کریں گے.
और किसी सूरत भी ठीक है, आपको लगता है कि वो रजीम चेंज वहाँ पे नहीं हो सकती है। हमजा साहब, अपेरेंटली ये हम देख रहे हैं कि ईरान की जो आवाम है वो अपनी लीडरशिप से खुश नज़र आ रही है और रजीम चेंज के हवाले से अभी हमें लगता है कि ऐसा नहीं होगा, लेकिन ईरान को बहुत सी मुश्किलात के साथ साथ जो इंटरनल एनिमीज़ हैं वो सबसे बड़ी उनके लिए मुश्किल बने हुए हैं। उन गद्दारों की ही वजह से हमने देखा कि अस्करी क़यादत को इसराइल ने निशाना बनाया, इसके साथ साथ न्यूक्लियर साइंसदानों को निशाना बनाया। तो आपको ऐसा लगता है कि वो गद्दार जो ईरान में मौजूद है वो किसी ऐसे ग्रुप को उभार सकते हैं, उसको प्रमोट कर सकते हैं, हवा दे सकते हैं? डेफिनेटली दे सकते हैं। मुझे बुनियादी इख्तलाफात जो ईरान के साथ है और मेरी जो ग्रीवेंस है ईरान के साथ कि उनकी इंटेलिजेंस जो फ्रेमवर्क्स हैं, उनकी जो इंटेलिजेंस नेटवर्क है वो इतना सोफिस्टिकेटेड नहीं है जितना मोसाद का है। आपको याद होगा हाल ही में लबनान के अंदर जब पेजर अटैक्स हुए थे और हिजबुल्लाह को डिमोरलाइज किया गया था तो मोसाद ने बड़ी तरीके से हिजबुल्लाह के अंदर भी पेनिट्रेशन की है और IRGC की जो कमांडर की अभी हाल ही में असैसिनेशन हुई है उससे वो IRGC के अंदर भी पेनिट्रेट बहुत हद तक कर चुके हैं। अभी हाल ही के अंदर ईरान की जो सुप्रीम कोर्ट है उन्होंने एक सजाए मौत जो है कैपिटल पनिशमेंट सुनाई है एक ऐसे फर्द को जो अपने आप को मुसलमान कह रहा है, ईरान का हामी कह रहे हैं, इस रजीम का बहुत बड़ा सपोर्टर कह रहा है। पर पता ये चला एविडेंस जब वो डॉसिया वो लेके सामने आया सुप्रीम कोर्ट के सामने तो उसके अंदर डॉक्यूमेंटेड एविडेंस है कि वो मोसाद को जो है वो एविडेंस प्रोवाइड कर रहा है और कोशिश यही कर रहा है कि मोसाद की पेनिट्रेशन इस वक्त जंग के अंदर बहुत ज्यादा हो। ईरान के ग्रॉस इंटेलिजेंस फेलियर्स हुए हैं, इस चीज को हमें एडमिट करना चाहिए। जितना हम ईरान की हिमायत इस वक्त कर रहे हैं, इस्माइल हनिया जैसे जो स्टेट गेस्ट थे, जो हमास के लीडर थे, जब वो स्टेट गेस्ट के तौर पर तेहरान के अंदर आए थे तो उनको क्यों असैसिनेट किया गया? कहाँ थी इरानियन इंटेलिजेंस जब ये सब कुछ हुआ था? तो इस वक्त मुझे जहां तक ये लग रहा है कि जो पेनिट्रेशन है मोसाद की ईरान के अंदर वो बहुत ज्यादा स्ट्रांग है। हमें इस चीज को मान लेना चाहिए कि इजरायली इंटेलिजेंस ज्यादा सोफिस्टिकेटेड है। जाहिर बात है अमेरिका की तरफ से टेक्नोलॉजिकल प्रोग्रेस और ये सारी चीजें, क्योंकि इजराइल का तो काम ही ये है कि एक सिक्योरिटाइज नैरेटिव है, हर नेशन को वो सिक्योरिटी के लेंस के ऊपर देख रहे होते हैं। पर ईरान का सबसे बड़ा इशू ये आ रहा है जिसकी वजह से ज्यादा अटैक्स हो रहे हैं कि अंदर उनके बहुत ज्यादा गद्दार भी आप कह सकते हैं, एंटी नेशनल भी आप कह सकते हैं और ट्रेटर्स भी आप कह सकते हैं, वो इस वक्त मौजूद है। और इरानियन इंटेलिजेंस की ग्रॉस फेलियर है कि वो इस तरह के जो एलिमेंट्स हैं उनको पहले वो नैब नहीं ठीक है सर, आपका पॉइंट आ गया। अभी हमें ब्रेक पे जाना है, ब्रेक से वापस आएंगे तो हम देखेंगे कि सफारती महाज पे ईरान कहाँ पे स्टैंड कर रहा है, कौन ईरान के साथ है और कौन उसके अगेंस्ट है और क्या बयान दिए जा रहे हैं। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाजरीन। सिफारती सतह पे बात करें तो पाकिस्तान ईरान के साथ खड़ा है और सेनेट इजलास में भी इसराइल के ईरान पर हमले की शदीद तौर पर मजम्मत की गई है। इसके साथ साथ हम देख रहे हैं कि चीन के साथ साथ रूस भी ईरान की हिमायत में खड़ा हो गया है और रूस ने अमेरिका को वार्न किया है जिस तरह से चीन ने वार्निंग दी थी। लेकिन आदिल साहब, हमने देखा है कि जो जर्मन चांसलर है वो इसराइली हमलों की भरपूर जो है हिमायत कर रहे हैं और कह रहे हैं कि जो इसराइल कर रहा है ईरान पे वो हमें कर देना चाहिए और बहुत पहले ऐसा हो जाना चाहिए था। देखिए, यूरोप की ख्वाहिश तो हमेशा से रही है लेकिन वो उसको पाया तकमील तक पहुंचाना इतना कोई आसान काम नहीं है। हर दौर में कोशिश होती रही है अमेरिका की तरफ से। इसमें जो इस वक्त की सूरत हाल है उसमें पाकिस्तान ने बड़ा इम्पोर्टेंट रोल जो है वो प्ले किया है। पाकिस्तान ने ईरानी सदर से भी बात की है, तुर्क सदर से बात की है, उन्होंने भी इसके ऊपर एक जो है वो एक वाज़ा मौक़िफ़ लिया और आज एक बहुत इम्पोर्टेंट मुलाकात जो इस टाइम वाइट हाउस में रात 10 बजे होने जा रही है कि फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब की मुलाकात हो रही है डोनाल्ड ट्रंप से। यकीनी तौर पर उसके ऊपर दो बड़े इंपॉर्टेंट इश्यूज़ हैं। एक तो ईरान के साथ जो मामला चल रहे हैं जो कि पाकिस्तान का हमसाया मुल्क है, दूसरी तरफ इंडिया के साथ जो मामला पाकिस्तान के हैं उसके ऊपर भी यकीनी तौर पर बातचीत है। तो पाकिस्तान ने सफारती सतह पर बहुत सारी एफर्ट्स की हैं और जो ईरान की तरफ से जो मैसेजिंग की गई है पाकिस्तान के ज़रिए कि वो बातचीत के लिए तैयार है, वो बेसिकली जैसे इसहाक डार साहब ने पार्लियामेंट के फ्लोर के ऊपर इस चीज़ की तस्दीक की थी कि पाकिस्तान ने जो है ईरान का पैगाम जो है मुख्तलिफ फोरम्स के ऊपर पहुँचाया है। तो पाकिस्तान इस वक्त एक इम्पोर्टेंट सफारती महाज पर जो है वो कोशिश में लगा हुआ है। ठीक है, पाकिस्तान की कोशिशें पूरी दुनिया देख रही है। वाक़ई साहब, सवाल ये भी है कि ईरान के दुनिया के साथ सफारती ताल्लुकात कैसे हैं, क्योंकि इस वक्त जो ताल्लुकात की मजबूती है और अच्छे ताल्लुकात दीगर ममालिक के साथ बड़ा रोल प्ले कर सकते हैं ईरान के लिए। देखिए, इस जंग से पहले आप देख लीजिए कि ईरान के ताल्लुकात पूरी दुनिया के तमाम ममालिक सिवाय अमेरिका और इसराइल को निकाल के इवन के भारत के साथ भी बहुत अच्छे थे और जो उसके हमसाया ममालिक हैं उन सब के साथ ईरान के ताल्लुकात आइडियल रहे हैं। ईरान ने कभी कोई शरारतबाजी
कोई किसी किस्म की ऐसी चपकलश या किसी के ऊपर हमला आवर होने की कभी कोशिश नहीं की। आप ईरान की तारीख उठा के देख लें, उन्होंने कभी भी किसी ऐसी मुहिम जुई में हिस्सा नहीं लिया जिससे कोई मुल्क उस पर इतराज़ करे। असल प्रॉब्लम ये है कि जो हमें समझने की ज़रूरत है वो ये है कि मोसाद के साथ साथ दूसरी जो खुफिया एजेंसियाँ हैं गैर मुस्लिम ममालिक की, वो सारी की सारी हर वक्त अपने मुखालिफ ममालिक की जड़ें काटने में लगी रहती हैं और वहाँ पे गद्दार पैदा करती हैं, उन पर पैसा खर्च करती हैं, उनको फंड्स देती हैं, वहाँ के हुकूमतों को कमज़ोर करती हैं। देखिए ये बैनुल अक़वामी क़वानीन के सख्त खिलाफ है कि आप दूसरे ममालिक में इस तरह की खुफिया कार्रवाइयाँ करें कि वहाँ पे गद्दार पैदा करें। गद्दार ही किसी मुल्क की तबाही का बिल्कुल ऐसा ही है, ऐसा ही है। हमजा साहब, अरब ममालिक की अगर हम बात करें तो अपेरेंटली तो वो सपोर्ट करते हुए नज़र आ रहे हैं ईरान को, लेकिन आपको लगता है कि कोई एक स्ट्रॉन्ग रोल वो प्ले कर सकते हैं, कोई ऐसे इक़दाम जो उन्हें उठाने चाहिए? देखिए, जो रीजनल कॉन्फ्लिक्ट्स होते हैं उनके हमेशा रीजनल सोल्यूशन होती हैं, और यही बात अमेरिका को आज तक कभी साउथ चाइना सी के अंदर नजर नहीं आई, रूस के यूक्रेन के कॉन्फ्लिक्ट के अंदर नजर नहीं आई, और मशरिक़ वस्ता की पॉलिसी जो है डोनाल्ड ट्रंप की एडमिनिस्ट्रेशन की वो आपके सामने। अगर हम ओवरऑल सिचुएशन को देखें तो यस, अभी जो हाल ही में चीन ने सऊदी अरब और ईरान को रिप्रोचमा करवाया है और जो ताल्लुकात काफ़ी हद तक बेहतर हो चुके हैं, हालांकि अभी भी रीजनल राइवलरीज दोनों मुल्कों के दरमियान है, मेरे ख्याल से इस वक्त जो है अरब ममालिक के, क्योंकि उनका एक डायरेक्ट स्टेक है और जिसके अंदर जॉर्डन भी शामिल है। उर्दन के ताल्लुकात जब ईरान के साथ भी बहुत अच्छे हैं, उनके ताल्लुकात जो हैं इसराइल के साथ भी बहुत अच्छे हैं। इस वक्त जो GCC है, जो मिडल ईस्टर्न कंट्रीज़ के अलावा भी जो आप कह सकते हैं जो वाइडर रीजन के अंदर जिसमें पाकिस्तान शामिल है, मगरब के ममालिक है, मिस्र है, अलजायर है, मोरक्को है, दे ऑल नीड टू कम टुगेदर एंड कम अप विद अ रीजनल सॉल्यूशन। क्योंकि ईरान भी अरब ममालिक को बहुत अच्छी तरीके से जानता है, उनके जो इंटरनल डायनामिक्स को जानता है, और अरब ममालिक जो हैं डिस्पाइट डिफरेंसेस विद ईरान, उनके भी काफ़ी हद तक वो डायनामिक्स को इस हवाले से जानते हैं। दोनों ममालिक का इसराइल के साथ भी एक हिस्ट्री रह चुकी है। हमें याद रहना चाहिए जब इसराइल की इंडिपेंडेंस थी 1948 के अंदर, वो उसी वक्त जंग के अंदर चला गया था, उसके अंदर मिस्र शामिल था, शाम शामिल था। ये एक ऐसा रीजन है जो बैटल हार्डन है। ठीक है हमजा साहब, थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग अस आज के डिस्कशन के लिए। आपका पॉइंट आ गया। नाज़रीन, पैनल की राय आपने जान ली। प्रोग्राम से इजाज़त दीजिए, इंशाल्लाह आपसे कल मुलाकात होगी। अल्लाह ने के बाद।